انصر الاسلام والمسلمين. آمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. آمين. اللهم انصر المظلومين في كل مكان. آمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. ولا تجعلنا منهم. آمين. اللهم انصر اخواننا في فلسطين. آمين. اللهم انصر اخواننا في كشمير. آمين. يا الله ہمارے فلسطینی بھائیوں کی مدد فرما. آمين. يا الله ہمارے کشمیری بھائیوں کی مدد فرما. آمين. يا الله ان پہ جو ظلم ہو رہا ہے اس کا خاتمہ یا اللہ فوری عطا فرما. یا رب العالمین تو غیر سے مدد کرنے والا ہے. یا اللہ مظلوم فلسطینیوں اور کشمیریوں کی مدد فرما. یا اللہ پاکستان اور اہل پاکستان اور تمام بلاد اسلامیہ کی حفاظت فرما. یا رب العالمین ہماری تمام مشکلات کو ختم فرما اور پوری انسانیت سے اس کرونا کی وبا کو ختم کر دے. یا اللہ پوری انسانیت سے اس کرونا کی وبا کو ختم کر دے. یا اللہ پاکستان اور اہل پاکستان اساکر پاکستان کی حفاظت فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.